أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يحصي نعمه العابدون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود، فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته. الصلاة والسلام على المهيمن على رسله والخاتمة لأوصيائه والشفيعة إليه والمكينة لديه أبي القاسم محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. آج کا دن 25 رجب، جو امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت اور آپ کی اس 14 سالہ قید و بند کی کہ اس بہترین تابناک ترین انجام کا نام ہے، جو ہم سب کو جو کرۂ عرض پر رہنے والے ہیں، تاریخ عالم انسانیت کے اندر دلچسپی رکھتے ہیں، ان سب کے لیے ایک ایسی مثال ہے کہ ایک انسان، ایک وجود، ایک لیڈر اگر لوگوں میں ہو یا پھر اسے قید و بند میں بھی رکھا جائے تو وہ کس طرح سے فاصلے اور قربت میں رہتے ہوئے اپنے لوگوں کو ہدایت دیتا ہے کہ نام موسیٰ ہے لیکن اس کا کردار ایسا ہے کہ لوگ کہتے ہیں وہ باب الحوائج ہے، یعنی آپ سے جو بھی سوال کیا جائے، آپ سے جو بھی طلب کیا جائے، آپ کے سامنے جو بھی حاجت لے کر جائیں، اس کو آپ برابر کرنے والے ہیں. لہذا امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس 14 سالہ قید کو میں اس طرح سے بیان کروں گی کہ شیر چاہے اپنی کھچار میں ہی کیوں نہ رہے، ہوتا وہ جنگل کا بادشاہ ہے. وہ تلوار جو نیام میں ہوتی ہے، وہ نیام میں ہونے کے باوجود بھی اپنی دھار کو بھرپور رکھتی ہے. سورج خواہ غروب ہی کیوں نہ ہو جائے، لیکن اس کی روشنی سے، سورج کی روشنی سے آسمان پر چاند چمکتا ہے. امام موسیٰ کاظم کی ذات بھی ایسی ہی ہے. گرچہ آپ قید و بند میں ہیں، لیکن ہم آپ کی زندگی کا عنوان جو ہے وہ آپ کی صعوبتوں کو نہیں بنا سکتے، بلکہ آپ کو باب الحوائج کے طور پر، کاظمین الغیظ کے طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ آپ مشکلات میں نہیں تھے بلکہ آپ مشکلات سے نکالنے والے تھے. کل جہاں میں نے اپنی اس گفتگو کا انجام کیا تھا کہ امام علی علیہ السلام کے سامنے جب کسی نے دعا کی اور کہا اللہم اعوذ بکا من الفتن، کہ پروردگار میں فتنوں سے اپنے لیے نجات چاہتا ہوں، مجھے فتنوں سے دور رکھیں، تو آپ نے فرمایا کہ یہ صحیح دعا نہیں ہے. صحیح دعا یہ ہے کہ کہو اللہم انی اعوذ بکا من مضلات الفتن، جو فتنوں کے بدلے یا فتنوں کے انجام میں گمراہی ہے، مجھے اس سے بچا. اور آج ہم امام موسیٰ کاظم سے متوسل ہوتے ہوئے یہی دیکھیں گے کہ آج کے فتنوں میں، آج کل کے فتنوں میں ہم اپنے لیے کس طرح سے نجات، یا یوں کہیں کہ اس گمراہی سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. ذات امام موسیٰ کاظم کی تنہا، لیکن آپ نے اپنی اس تنہائی کے باوجود کس طرح سے سامنا کیا، کیا آئیڈیالوجی اور کیا آپ کہیں کہ نظریہ ہے. دیکھیے، روز اول سے شیطان کے سامنے، حضرت آدم کے سامنے شیطان آیا، اللہ نے حضرت آدم کو نجات دلائی. حضرت موسیٰ کے سامنے فرعون آیا، اللہ نے حضرت موسیٰ کو سرفراز کیا. حضرت ابراہیم کے سامنے نمرود آیا، اللہ نے حضرت ابراہیم کو غلبہ دیا. اسی طرح کعبے کو منہدم کرنے کے لیے ابرہا کا بہت بڑا لشکر آیا، آج تک اللہ نے کعبے کی عظمت کو زندہ اور باقی رکھا ہوا ہے. رسول اللہ کے سامنے قریش مکہ 40 تلواریں لے کر ایک ہو گئے، لیکن اللہ نے اعلان کیا اور کہا انا فتحنا لکم فتحا مبینا، فاتح مکہ بنا کر اس شہر میں بھیجا. امیر المومنین کے خلاف خوارج اکٹھے ہو گئے، تو اللہ نے، رسول اللہ نے کیا اعلان کیا، العلی مع الحق،
والحق مع علی. اسی طرح جناب فاطمہ تو زہرا کے سامنے جب باطل آئے تو باطل کے سامنے بی بی نے صرف اتنا کہا کہ وَعْلَمُوا أَنِّي فاطمہ، میں فاطمہ ہوں، اور اللہ نے جواب میں کیا کہا، مَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ، آج بھی نسل خیر کثیر کوثر فاطمہ باقی ہے. اور اسی طرح سے ہم نے دیکھا کہ جب سید الشہداء کے سامنے، امام حسین کے سامنے یزیدی استعمار کھڑا ہو گیا تو اس کے بدلے میں اللہ نے کیا اعلان کیا، ان الحسین حرارت فی قلوب المؤمنین لا تبرد ابدا. ہم نے اس اکیلے کو، صاحبان ایمان، اکیلے حسین کو صاحبان ایمان کے دل کی ایسی گرمی بنا دیا ہے کہ جو تا قیام قیامت چلتی رہے گی، کبھی بھی نہیں بجے گی. اسی طرح ذات امام موسیٰ کاظم کی تنہا تھی، عین فتنوں کے وسط میں تھی، اور ان فتنوں کے درمیان آپ نے اپنے آپ کو کیا بنایا، جو مجھے اور آج آپ کو سیکھنا ہے، مظہر امید پروردگار، کہ اللہ کی ذات سے آپ نے شکوا یا شکایت نہیں کی، آپ نے اللہ کے سامنے اس کی آنے والی قضاء و قدر. اسی لیے خدا قرآن میں کہتا ہے کہ گمراہ وہ ہیں، اذا مسہ الشر جزوعا، جب ان کے سامنے کوئی مشکل آتی ہے تو وہ جزا و فضا فریاد کرتے ہیں، وہ شور مچاتے ہیں، وہ ناشکری کرنے لگتے ہیں، جو اللہ نے نہیں دیا اس کا تذکرہ بار بار کرتے ہیں، اور جو بے بہا اللہ دے چکا ہے اس کو یاد ہی نہیں کرتے. اچھے لوگ کون ہیں؟ جن کے سامنے مزلات سے کیسے بچا جا سکتا ہے، امید کا محور سایہ امام موسیٰ کاظم میں کیسے بنا جا سکتا ہے، کہ وہ ایسے ہیں کہ جب ان کے سامنے شر آتا ہے تو وہ صبر کرتے ہیں. وبشر الصابرین، صبر کرنے والوں کو اللہ بشارت دیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ جب پروردگار عالم نے سب سے کڑا امتحان سید الشہداء کا لیا تو اس میں صبر کرنے والوں نے کیا جواب دیا. جناب زینب کبریٰ کا جواب کیا تھا، ما رأیت الا جمیلا، میں نے سرزمین کربلا میں جو دیکھا وہ حسن و خوبی دیکھا. یہ صبر ہے. اس سے آگے کا ایک اور مرتبہ ہے جہاں ہم چاہتے ہیں کہ ان مصائب، مشکلات اور آزمائشوں کے بدلے ہم متوسل ہوں امام موسیٰ کاظم سے، وہ یہ کہ نہ صرف یہ کہ فتنوں کے سامنے صابر رہیں بلکہ راضی بھی رہیں. جو اللہ کی جانب سے قضا ہے اس پر خوش بھی رہیں. کس طرح؟ کہتے ہیں کہ جب امیر المؤمنین میدان کارزار میں جاتے تو رسول اللہ نے پوچھا، فرمایا کہ اے میرے بھائی کیف صبرک علی الشہادہ، آپ شہادت کے اوپر کس طرح صبر کریں گے؟ میرے مولا امیر المؤمنین نے کیا جواب دیا، فرمایا یا رسول اللہ لیس ھذا من مواطن الصبر، یہ کوئی صبر کی منزل نہیں ہے، ولیکن من مواطن البشرا والشکر، شہادت صبر نہیں ہے، شہادت تو میرے لیے شکر اور بشارت ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ کے امر پر راضی ہوں، صابر نہیں ہوں، خوش ہوں کہ اللہ نے میرے لیے یہ مقام رکھا ہے. تو جو مؤمن ہے اس کا ایمان اس وقت مضبوط ہوتا ہے جب وہ اللہ کی جانب سے آنے والی اس قضاء کے اوپر نہ صرف شاکر رہتا ہے، صابر رہتا ہے، بلکہ راضی بھی رہتا ہے. اب اگر میں اور آپ راضی ہو جائیں تو ہمارے لیے کون سی منزل ہے؟ دیکھیے، یہ منزل ہے جسے میں کہوں گی کہ آج کے دن ہمارے لیے سمجھنا انتہائی ضروری ہے، کیونکہ آج کا دن باب الحوائج امام ہفتم امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے، اس حوالے سے کہ آپ بھی تنہا تھے، آپ کا بھی کوئی ساتھی نہ تھا، معاشرتی طور پر آپ اپنے ایجنڈا کو یا اپنی آئیڈیالوجی کو یا اپنے نظریے کو سامنے نہیں رکھ سکتے تھے. آپ کے اطراف میں موجود کون آپ کا دوست تھا، کون دشمن تھا، کون منافق تھا، کون جاسوس تھا، کون کس نیت کے ساتھ آیا، ان میں سے کسی چیز کے بارے میں بھی آپ کے لیے تعاون مہیا نہیں تھا. اور اس کے باوجود آپ اپنے مقصد تک پہنچے ہیں تو اس کے پیچھے سب سے اولین چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنی ذات میں اللہ کی جانب سے آنے والے فتنے میں نہ صرف صابر ہیں، شاکر ہیں، بلکہ راضی بھی ہیں. نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ یہ نکلا کہ جن کے ہاتھوں میں حکومت تھی، عباسی خلفاء اس وقت حکومت میں تھے،
کہتے ہیں کہ ایک عباسی خلیفہ تھا جو امام کی حکومت کے دوران امام کی امامت کے دوران حکومت کرتا تھا. اس نے امام کو پیغام بھیجا اور کہا کہ مجھے ایک ایسی بیماری ہو گئی ہے. بڑے سے بڑے معالج کے پاس گیا, کہیں سے بھی مجھے شفا نہیں ملی. میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ میرے لیے دعا کریں. امام نے اس کے لیے دعا کی. یہیں تک اگر ہم لوگ سمجھ جائیں کہ ایمان کی طاقت کیا ہے, طاقتور کو جو صاحب قدرت ہے اس کو ایماندار کے آگے اللہ جھکاتا ہے, یہ سب سے بڑی نعمت ہے ایمان کی. لہٰذا یہ محتاج ہوا ساری طاقتیں ہونے کے باوجود اور امام کے پاس سوالی بن کر آیا اور کہنے لگا کہ آپ اگر مجھے میرے لیے دعا کریں. امام نے فرمایا میں یقیناً تمہارے لیے دعا کروں گا, اور پھر تاریخ نے لکھا کہ امام نے دعا کی, اور جب امام نے دعا کی تو اس کے نتیجے میں اس کو شفا بھی مل گئی. جب اس کو شفا ملی تو اس نے امام کے پاس حاضری دی اور کہنے لگا کہ اے امام, میں چاہتا ہوں کہ وہ دعا جس سے میرے کبھی بھی شفا نہ ملنے والے لا علاج مرض کو شفا ملی ہے, آپ مجھے وہ دعا تعلیم دیجئے. تو میرے امام نے فرمایا میں وہ دعا تو تمہیں تعلیم دے دوں گا لیکن اس سے تمہیں شفا نہیں ملے گی, تمہارے لیے وہ دعا مؤثر نہیں ہوگی. وہ حیران ہوا, کہنے لگا کہ آپ نے ایسی کون سی دعا مانگی جو میرے لیے مؤثر نہیں ہے. میری جان قربان میرے مولا پر. دیکھیے ایمان, اللہ کے ساتھ رابطہ, آپ کا اور میرا صابر شاکر اور راضی ہونا انسان کو کتنا غنی کر دیتا ہے. امام نے فرمایا کہ میں نے اللہ سے جو دعا کی تھی جس کی بدولت تمہیں شفا ملی ہے, وہ دعا یہ تھی کہ اے پروردگار, تو نے جس کو اس کی محتاجی کا مزہ چکھایا ہے اسے ہماری عزت کا مزہ چکھا دے. جس کو تو نے اپنے سامنے محتاج کر دیا ہے اور اپنی غنا اس کو دکھائی ہے اسے ہماری عزت ہمارا شرف بھی دکھا. کہتے ہیں جب عباسی خلیفہ نے یہ سنا کہ امام نے اللہ کے سامنے اپنی عزت کو امام کی عزت کو رکھا ہے اور مجھے شفا ملی ہے, وہ سمجھ گیا کہ دنیا کا بڑے سے بڑا لاؤ لشکر, بڑی سے بڑی دولت, بڑے سے بڑا خزانہ, بڑی سے بڑی تدبیر امام موسیٰ کاظم کے سامنے ہیچ ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کے ساتھ اللہ ہے, وہ قادر و قدیر ذات ان کے ہمراہ ہے. ان کے پاس جو دولت ہے اس کو کوئی بھی نہیں ختم کر سکتا. جس طرح ہم جانتے ہیں امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جب خلیفہ آیا اور اس نے اپنا بڑا لاؤ لشکر امام کو دکھایا اور کہا جانتے ہیں میرے پاس اتنا بڑا لشکر ہے, آپ نے میرے بدے مقابل یا میرے برخلاف آ کر کوئی بھی پروپیگینڈا نہیں کرنا. تو امام نے جواب میں اپنی ابا کھولی تھی اور اس نے اس ابا کے اندر دیکھا کہ ایک بادلوں کا بڑا لشکر ہے جس میں بڑے بڑے پروں والے ملائکہ ہیں جو امام کے پروں کے اندر امام کی ابا کے اندر موجود ہیں, لیکن اس کی کوئی حد نہیں, وہ بے بہا ہے. اور امام نے فرمایا کہ جب میرے پاس یہ لشکر موجود ہے تو میں تمہارے گنتی کے لشکر سے کیوں خوف کھاؤں گا. لہذا یہ جو دولت ہے یہ سب سے بڑی ہے, یہ سب سے عظیم ہے, یہ فتنوں میں گمراہ ہونے سے بچاتی ہے, یہ انسان کو اس کی تنہائی میں مضبوط کر دیتی ہے, یہ اکیلا بھی انسان کسی کا محتاج نہیں ہوتا. اور اگر یہ نہ ہو تو انسان نعمتوں کے اندر بھی فتنے کا سب سے بڑا مجسمہ بن جاتا ہے, اور اگر یہ دولت نہ ہو تو یقینی سی بات ہے پھر ایسا انسان یکا و تنہا ہو جاتا ہے چاہے اس کے پاس دولت کے انبار کیوں نہ ہو. امام موسیٰ کاظم کی تنہائی آپ کو جس طرح سے آئسولیٹ کر کے اپنے مقصد کو حاصل کرنے کی کوشش کی گئی, آپ نے اپنے اس الہی توکل اور توسل کے ذریعے سے لوگوں تک ہدایت کو پہنچایا ہے. یہی وجہ ہے کہ گرچہ آپ کو سوشلی اس طرح سے ایکٹیو نہیں رہنے دیا گیا لیکن آپ باب الحوائج بنے. باب الحوائج, آپ لوگوں نے بارہا یہ نام, امام کا یہ لقب سن رکھا ہے, لیکن باب الحوائج ہونا کیا ہے؟ کیا میں اور آپ امام کی اس اعلیٰ صفت میں سے کچھ اپنے لیے حاصل کر سکتے ہیں؟ کیا یہ کوئی ایسی امام کی کوالٹی ہے جو صرف امام کی ذات تک رہے گی, ہمارے لیے اس کا حصول ناممکن ہے؟ باب الحوائج سے مراد یہ ہے کہ ایسا دروازہ جہاں پر اگر آپ کوئی سوال کریں تو آپ کو سوال کا جواب ملتا ہے. میرے مولا کی یہ صفت ان تمام تر صفات میں سب سے زیادہ نمایاں ہے جن صفات کا مظہر
آپ انبیاء مرسلین اور آئمہ کی صفوں میں بنتے ہیں، آئمہ کی صفوں میں اپنا نام، اگر ہم یہ کہیں کہ کوئی عام افراد سے آپ کا کمپیریزن ہے تو بات کچھ نہیں ہے، لیکن اگر یہ کہا جائے کہ 14 معصومین میں آپ نے اپنے لیے ایک خاص صفت پائی ہے تو بات بہت بڑی بات ہے، اور وہ صفت، وہ کوالٹی اٹ سیلف اگر کوئی بھی اس سے اپنے آپ کو مرتبط کر لے تو کمال ہو جائے۔ باب الحوائج، یعنی دروازے پر جائیں، سوال کریں اور جواب مل جائے، یہ وہ صفت ہے کہ جو امام نے، جس کا وارث آج مجھے اور آپ کو بنایا ہے۔ حدیث ہے، رسول اللہ فرماتے ہیں، الماشی لحوائج الناس کالساعی بین الصفا والمروہ والقاضی لحوائجہم کالمتشہد بدمہ، وہ شخص جو دوسروں کی حاجتوں کو پورا کرنے کے لیے چلتا ہے، ایک قدم چلتا ہے، ایک سٹیپ اٹھاتا ہے، فرمایا کہ وہ ایسا ہے جیسے اس نے صفا اور مروہ کے درمیان سعی کی ہے، جیسے وہ صفا سے مروہ کے درمیان دوڑا ہے، بھاگا ہے۔ آپ کو پتا ہے جتنے بھی قدم روئے عرض پر اٹھائے گئے ہیں ان میں سے ایک قدم جو پسندیدہ ترین تاریخ عالم انسانیت میں ہے وہ جناب حاجرہ کا صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرنا تھا۔ تو خدا کے نزدیک پسندیدہ قدم جو اٹھایا جاتا ہے وہ لوگوں کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے، والقاضی لحوائجہم، لیکن جو لوگوں کی ضرورت کو پورا کرنے کے سٹیپ اٹھانے کے بعد انجام پر بھی پہنچ جائے اور کچھ کر سکے، تو فرمایا کہ کل متشہد بدمہ فی البدر والاحد، اس کا مقام ایسا ہے کہ جیسے وہ جنگ بدر اور جنگ احد میں رسول اللہ کی رکاب میں جام شہادت اس نے نہ صرف نوش کیا بلکہ وہ اپنے خون میں لت پت شہید ہو گیا، اس حد تک ثواب ہے۔ شیئان لیس فوقہا شیء، دو چیزیں ایسی ہیں میرے نبی نے فرمایا، دو صورتیں ایسی ہیں، دو کمال ایسے ہیں کہ ان سے بڑھ کر کوئی کمال نہیں، پہلا الایمان باللہ اور دوسرا والنفع بعباد اللہ، کہ ایک اللہ پر ایمان رکھنا اور دوسرا لوگوں کو فائدہ دینا۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیں خدا قرآن میں کہتا ہے کہ صاحبان ایمان کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ وہ اپنے مال کے اندر، وہ اپنی دولت کے اندر، وہ اپنی توانائیوں کے اندر، وہ اپنے وقت کے اندر، وہ اپنے سرمایے کے اندر ہر ایک کا حصہ رکھتے ہیں۔ وفی اموالہم حق معلوم، جو ان کے اختیار میں ہے، جو ان کا مال ہے، جہاں ان کی اتھارٹی ہے، اس میں ہر چیز کا حق معلوم ہے، ہر چیز ڈیفائن کر دی گئی ہے، ہر چیز کو اس کی جگہ پر عدالت کے ساتھ رکھا گیا ہے، کس کے لیے، کس کس کو کس طرح سے کیٹر کیا گیا ہے، حق معلوم، کیسے ہم اس کو کھولیں، لسائلی، کہ اگر کوئی آپ اپنا حق مانگنے کے لیے آئے، سائل سوال کرنے والا ہے، وال محروم، جو محروم ہے، جو سوال نہیں کرتا، جو مانگتا نہیں ہے، جو دامن نہیں پھیلاتا، جو کہتا نہیں ہے کہ مجھے دو، لیکن اس کے لیے بھی صاحبان ایمان اپنی جانب سے حق رکھتے ہیں۔ سائل آئے گا، سوال کرے گا، مانگے گا، بیان کرے گا، آپ سے کہے گا۔ سائل سے مراد صرف وہ مانگنے والا نہیں ہے جو دروازے پر آتا ہے اور ہاتھ پھیلاتا ہے، سائل سے مراد صرف وہ سوال کرنے والا نہیں ہے جو آپ سے مال مانگتا ہے، سائل سے مراد ہماری اولاد بھی ہے جو ہماری توجہ کے طلبگار ہیں، سائل سے مراد ہمارا شاگرد ہے جس کو ہمارے علم کی اور ہماری جانب سے ہدایت کی ضرورت ہے اور وہ ہماری جانب نظر رکھے ہوئے، سائل سے مراد ہمارے وہ ماں باپ ہیں جو ہمارے ساتھ رہتے ہیں اور ان کو ہمارے وقت کی یا پھر ہماری جانب سے ایک مسکراہٹ کی ضرورت ہے، سائل سے مراد وہ انسان بھی ہے کہ جس کو اگر آپ تھوڑی سی اس کی بات سن لیں یا ایک اچھا جیسچر، ایک اچھے انداز میں کسی سے بات کر لیں تو وہ بھی سائل ہے، اس کا بھی حق معلوم ہے۔ حق سے مراد کبھی بھی صرف مال نہیں ہو سکتا، حق سے مراد اس کے وہ تمام رائٹس ہیں جو کسی بھی زی روح زی نفس انسان کو دیے جا سکتے ہیں۔ لہٰذا سائل آئے گا آپ سے، کبھی اولاد کی شکل میں، کبھی ماں باپ کی شکل میں، کبھی کولیگ کی شکل میں، کبھی دوست کی شکل میں، کبھی یار کی شکل میں، اور کبھی ہمسائے کی شکل میں آپ سے اپنے سوال کا مطالبہ کرے گا اور ہم اسے دے دیں گے۔ دوسری چیز جو معلوم رکھنا ہے، لسائلی والمحروم، جو مانگتا نہیں ہے، جو آتا نہیں ہے لیکن وہ محروم ہے،
اس تک اس کا حق نہیں پہنچتا باب الحوائج بننے کے لیے یا باب الحوائج کی صفت کو حاصل کرنے کا دوسرا راستہ یہ ہے کہ جو نہیں مانگ رہا، جو سوال نہیں کر رہا، اس تک آپ کو چل کے جانا ہے، آپ کو دیکھنا ہے کہ کوئی محروم تو نہیں رہ گیا، جیسے آئمہ اپنے کاندھے پر رات کی تاریکی میں بوری رکھ کر ہر ہر بھوکے کے پاس اس کا کھانا فراہم کرتے تھے۔ آپ سب نے بارہا سن رکھا ہوگا، آئمہ کی یہ سیرت رہی ہے کہ جب وہ دوسرے امام کو وقت شہادت غسل دیتے تو سب کے کاندھے پر بوری رکھنے کی وجہ سے نشان تھے۔ کیوں؟ کیونکہ محروم کی تلاش میں نکلتے تھے، جو محروم تھا اس تک اس کا حق پہنچاتے تھے۔ مشہور روایت ہے، جب امام حسن اور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام امیر المؤمنین کو شب شہادت دفن کر کے آئے تو اس کے بعد انہوں نے واپسی پر ایک بیابان میں دیکھا ایک بھوکا انسان جو نابینا ہے، وہ بیٹھا ہوا ہے اور گریا کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ کئی دنوں سے وہ نہ آیا جو میرا خیال رکھا کرتا تھا۔ یہ واقعہ جو بہت مشہور ہے، کس جانب اشارہ ہے؟ کہ امیر المؤمنین اپنے زمانے میں موجود جتنے بھی محرومین تھے ان تک خود پہنچتے تھے، ان کی ضرورت پوری کرنے کے لیے خود ایفرٹ ڈالتے تھے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جو محروم ہے وہ میرا اور آپ کا جہاد ہے۔ پھر دوسری چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر ہم نہ جانتے ہوں کہ محروم کون ہے، میرے خیال میں جس زمانے میں ہم رہ رہے ہیں ہمارے لیے یہ نہ جاننے والی بات اتنی زیادہ ویلڈ نہیں رہتی۔ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، ہم سب جانتے ہیں کہ کس طرح سے کہاں کہاں لوگوں میں کیا کیا حالات اور کیا کیا کیفیتیں ہیں، اور بالخصوص جس زمانے میں ہم لوگ جی رہے ہیں اس وقت میں، اور یہ جو سیناریو اس وقت ہے، ہم جانتے ہیں کہ ہمارے لیے سائل یا محروم کو تلاش کرنا مشکل نہیں ہے۔ ہاں ایک بات بہت ضروری ہے کہ اگر ہم کسی کو عطا بھی کرنے کا سوچتے ہیں، اگر ہم یہ بھی سوچتے ہیں کہ ہم نے کسی کو دینا ہے، کسی کو نوازنا ہے، یا کسی محروم کی حاجت پوری کرنی ہے، تو انٹینشنز ہمارے صحیح ہونا ضروری ہے۔ کس طرح سے؟ ایک چھوٹا سا واقعہ ہے، کہتے ہیں کہ ایک نوجوان تھا جو اچھا کاروبار کرتا، اس کے پاس کوئی آیا مانگنے کے لیے، اور اس نے آ کر کہا کہ میری ماں بیمار ہے اور اس کو اتنے پیسوں کی ضرورت ہے، اگر اتنے پیسے مل جائیں تو اس کا علاج ہو جائے گا، ادروائز وہ اس دنیا سے چلی جائیں گی۔ اس نوجوان نے جیسے ہی یہ سنا اس نے فوراً پیسے نکالے، اتنے پیسے جو ہیں وہ اس کو دیے اور کہا جاؤ اپنی ماں کا علاج کراؤ۔ جیسے ہی وہ شخص جو سوال کرنے والا تھا وہ پیسے لے کر باہر نکلا، کہتے ہیں کہ ساتھ ہی اس نوجوان کا کوئی دوست آیا، اس نے ماجرا پوچھا کیا ہے، بتایا کہ اس کی ماں بیمار تھی اس لیے میں نے اس کی اتنی مدد کی ہے۔ تو اس نے بتایا اور کہا کہ یہ تو اتنا بڑا فراڈ ہے، یہ تو ہر ایک سے جاتا ہے اور ہر کچھ عرصے بعد پیسے لے لیتا ہے، اور یہ اس کی ماں وہاں کوئی بھی نہیں ہے۔ جب اس نوجوان نے یہ سنا کہ اس کی ماں بیمار نہیں تھی بلکہ وہ پیسے لینے کے لیے یہ جھوٹ بول کر گیا ہے، تو دیکھیے ہم ہوتے تو ہم کہتے ہمارے ساتھ دھوکھا ہو گیا۔ اب اس نے جب یہ سنا تو اس نے جواب دیا اور کہا کہ شکر ہے کسی کی جان خطرے میں نہیں تھی۔ کیوں؟ مدد کرنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ میں پیسے دے دوں، مدد کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جان بچ جائے، اور اگر جان ہی خطرے میں نہیں ہے، اگر جان ہی کسی کی داؤ پر نہیں لگی ہوئی، تو اس سے بہتر اور کیا ہو سکتا ہے؟ مقصد حاصل ہو گیا ہے، بچانا کسی کو مقصود تھا۔ اب اگر وہ بچ گیا ہے یا وہ خطرے میں ہی نہیں تھا تو میری نیت تو پوری ہو گئی۔ اب جو دھوکہ دے رہا ہے اس کا اور اللہ کا عمل ہے۔ ہم لوگوں کی حوائج پوری کرنے کے لیے، لوگوں کی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے اپنے اوپر ہی اتنی ساری باتیں، اتنی پابندیاں اور اتنی چیزیں لگا دیتے ہیں کہ ہمارے لیے کسی کی بھی مدد کرنا جو ہے وہ مشکل اور سخت ہو جاتا ہے۔ لہٰذا جب ہم کسی کی مدد کے لیے جائیں تو ہمارے ذہن میں ہماری ایفرٹ تھوڑی اور کسی کی ضرورت بڑی ہونی چاہیے۔ اگر ہم اپنی ایفرٹ کو بڑا، اپنی چھوٹی سی کنٹریبیوشن کو زیادہ سمجھیں گے تو یقینی سی بات ہے پھر ہمیں دوسری جانب سے آنے والے رسپانس کا بہت زیادہ انتظار رہے گا۔ جبکہ پروردگار عالم کیا کہتا ہے کہ انما الاعمال بالنیات، تمام تر اعمال کا دار و مدار نیتوں کے اوپر ہے۔ اگر نیتیں خالص نہ رہیں، اگر نیتیں پوری نہ ہوں، اگر نیتوں کے اندر اخلاص نہ ہو،
تو یقینی سی بات ہے بڑے سے بڑا عمل بھی ہی چھو کر رہ جاتا ہے. اور اگر نیت صاف ہو تو انسان کی چھوٹی سی چیز بھی بہت عظیم ہو جاتی ہے. ہم کسی کی مدد کرتے ہوئے اپنے مال پر نہیں اپنے مقصد پر نظر رکھیں کہ ہم کسی کی مدد کرنا چاہ رہے ہیں, وہ اگر پیسے دے کر ہے یا جان بچا کر ہے یا ایک مسکراہٹ کی ہی شکل میں کیوں نہ ہو. میرے مولا امام موسیٰ کاظم کی ذات نے بھی اپنی کل حیات لوگوں کی مدد میں اس طرح سے گزاری. کہتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک شخص بغداد میں آیا اور بغداد میں آ کر اس نے کہا کہ میں نعوذ باللہ سب سے برا فرد جس کا میں نے ذکر سن رکھا ہے وہ امام رضا کا فرزند ہے, اور اس نے امام کو ناسزا کہنا شروع کیا. امام اس کے پاس گئے, امام نے اس سے سوال کیا اور کہا تم کام کیا کرتے ہو؟ اس نے کہا میرا ایک باغیچہ ہے. امام نے اس سے سوال کیا اور کہا کہ اس باغیچے کی سالانہ آمدنی کتنی ہے؟ تو اس نے کہا 2000 دینار. امام نے اس کو 3000 دینار دیے اور فرمایا کہ یہ میری جانب سے تمہارے لیے تحفہ ہے. وہ حیران ہوا اور کہنے لگا وہ شخص جس کو میں نے بھری مجلس میں لوگوں کے درمیان ناسزا کہا ہے وہ میرے ساتھ میری سالانہ آمدنی کے برابر مجھے اگر تحفہ دے سکتا ہے تو یقیناً وہ بہت بڑے دل کا مالک ہے, اگر وہ دشمن کو ایسے دیتا ہے تو. تاریخ گواہ ہے کہ امام موسیٰ کاظم نے اپنی جنگ کو جو اس زمانے کی طاقت کے بدلے میں جیتا ہے وہ کسی چیز سے نہیں سوائے اپنے اخلاق اور اپنے کردار کی الوہیت سے ہے. یقین جانیے آج ہمیں سب سے زیادہ جس چیز کی ضرورت ہے وہ اپنے کردار کی بلندی کو اپنانا ہے. ہم اس وقت پوری دنیا بہت بڑی بیماری کا سامنا کر رہی ہے. میں دیکھ رہی ہوں کہ لوگوں کے اندر یہ جذبہ بہت زیادہ ہے کہ ایام عزا ہیں, آگے 28 رجب بھی ہے, ہمیں مجالس کرنی چاہیے ہیں, ہمیں محافل کا انعقاد کرنا چاہیے ہے. میرا صرف ایک سوال ہے کہ ہر چیز وقت کے ساتھ بہتر ہو گئی یا ڈیولپ کر گئی, اس کے اندر ایک آپ کہیں کہ ترقی یا بہتری آ گئی, کیوں ہم لوگ عزاداری کے لیے پہلے سے بہتر اور پہلے سے ترقی شدہ چیز کو نہیں اپنانا چاہتے؟ ہمارا کام یہ ہے کہ ہم لوگوں کے لیے آسانیوں کا باعث بنیں. ہم باب الحوائج امام موسیٰ کاظم کے ماننے والے ہیں. ہمارا فرض یہ بنتا ہے کہ ہمارے وجود سے معاشرے میں موجود کسی بھی فرد, کسی بھی انسان, دور کی بات کسی زیرو کسی جانور کو نقصان نہ پہنچے. میری اور آپ کی ذمہ داری بہت بڑی ہے. ہماری وجہ سے معاشرے میں کسی طرح کی بھی وبا کے پھیلاؤ نہیں, ہم تو اس کو روکنے والے ہیں. ہم تو فکری وباؤں کو روک رہے ہیں, ہم فکری انحطاط کو روک رہے ہیں, ہم روحانی طور پر کتنی وباؤں کو روکنے والے ہیں. ہم لوگوں کے اندر پیدا ہونے والے جذباتی سوء ظن پر مبتلا وبا کو روکنے والے ہیں. تشیع کی خوبصورتی یہ ہے کہ ہم سب سے پرانی تحریک جو سید الشہداء کی ہے اس کو لے کر چل رہے ہیں, اور کبھی بھی ہم نا امید نہیں ہوتے, کبھی بھی اس کے اندر ہم لوگ کوئی انحراف نہیں آنے دیتے. اس کو اس کی پوری جسٹ کے ساتھ ہم نے 1400 سال پرانی تحریک کو ہم نے اس کی پوری روح کے ساتھ زندہ رکھا ہوا ہے. میں اور آپ, ہمارا اختصاص یہ ہے کہ ہم نے کبھی بھی لوگوں کے اندر نا امیدی یا انحطاط یا انحراف یا پھیلاؤ یا بکھرنا یا تقسیم کو نہیں ہونے دیا. ہم نے تو ہمیشہ حسینیت کی اس کشتی نجات پر سب کو سوار کیا ہے جس میں نجات حتمی اور یقینی ہے. ہم کیسے معاشرے کے لیے تکلیف کا باعث بن سکتے ہیں؟ ہم کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ اگر کہیں پر اجتماع کرنا نقصان دہ ہے اور اس سے منع کیا جا رہا ہے تو ہم پھر بھی اجتماع کریں گے؟ نہیں, ہم صفے اول میں کھڑے ہو کر آزاداری کے ایک بہتر جہد کو متعارف کرائیں گے اور بتائیں گے کہ ہم آزادار ہیں, چاہے وہ خلوت میں ہو, چاہے وہ جلوت میں ہو, چاہے وہ تنہائی میں ہو, چاہے وہ اجتماع میں ہو, چاہے وہ گھر سے باہر نکل کر ہو یا چاہے وہ گھر کے اندر رہ کر ہو, چاہے وہ اپنی ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے ہو یا چاہے وہ ایک اچھی فکر کو اپنا کر یا اس کا انتشار کر کے یا اس کو پھیلا کر ہو. ہمارا فرض یہ ہے کہ جو روح ہے اہل بیت کی تعلیمات کی ہم اس کو پہنچائیں.
اور اگر ہم اس کو پہنچانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یقین جانیے میں بطور ذاکرہ یہ بات کہوں گی، مجھے کبھی بھی موقع نہ ملتا کہ میں اتنا بڑا دن اپنے بچوں کے ساتھ ان کے ہمراہ رہ کر گھر پہ گزاروں۔ آج میں گھر پہ اگر آن لائن مجلس پڑھ رہی ہوں تو مجھے یہ لگتا ہے کہ میرے گھر میں عزہ خانہ آ گیا ہے، میرے گھر میں مجلس کا انعقاد ہو رہا ہے، اور اس سے بہتر اور کوئی توفیق نہیں ہو سکتی۔ ہر ہر گھر جہاں جہاں حب دار موجود ہے وہ گھر عزہ خانہ ہے، آپ کا کمرہ عزہ خانہ ہے، آپ کا ڈرائنگ روم عزہ خانہ ہے، جہاں بیٹھ کر آپ باقاعدہ مجلس کا انعقاد کریں، بیٹھیں اور اسے بھرپور انداز میں کریں۔ یہ روح ہے جو ہم نے منتقل کرنی ہے اس تعلیم، اس طرح کی تعلیمات میں کوئی فرق آنے نہیں دینا، اور اگر ہم یہ کر لیتے ہیں نا تو یقین جانیے ہم نے وقت کے امام کو سرخرو و سر بلند کیا ہے، ہم نے اپنا معاشرتی فریضہ جو ہے وہ پورا کیا ہے۔ 25 رجب اس ہستی کی مظلومیت کا دن ہے کہ جس ہستی کو پروردگار عالم نے آخری امت، آخری حجت کے لیے پہلا قطرہ، پہلا زمیمہ بنا کر بھیجا۔ آپ جانتے ہیں کہ امام موسیٰ کاظم وہ پہلے امام ہیں کہ جنہوں نے اپنے اور عوام کے درمیان تھوڑا فاصلہ رکھا تاکہ لوگ اور بالخصوص شیعان غیبت کے لیے تیار ہو جائیں۔ تاریخ گواہ ہے کہ آپ کی کردار کی بلندی کے آگے کوئی نہ اس کے سامنے کھڑا ہو سکا، لہٰذا دشمن کو ایک ہی بات نظر آئی کہ کسی طرح سے آپ کو لوگوں سے دور کر دیا جائے اور قید و بند میں رکھا جائے۔ شہر بغداد تھا، عباسی خلیفہ کے سپاہی تھے جنہوں نے آ کر امام سے صرف اتنا کہا کہ آپ کے پاس آج کا دن ہے، آپ جتنی جلدی اس شہر سے نکل سکتے ہیں نکلے۔ امام کے پاس شہر کو ترک کرنے کے لیے زیادہ وقت نہیں تھا۔ تاریخ عجیب جملے لکھتی ہے کہ جب امام کا قافلہ نکلا ہے تو دو قافلے بنائے گئے، ایک کو مشرق کی جانب بھیجا گیا اور دوسرے کو مغرب کی جانب، تاکہ آپ کے چاہنے والوں کو یہ نہ پتا چلے کہ کون سے قافلے میں امام موجود ہیں اور امام کی منزل کون سی سائڈ ہو سکتی ہے۔ یہاں تک کہ آپ کو پہلے قید خانے میں رکھا گیا۔ جب پہلے قید خانے میں امام کو رکھا، کہتے ہیں کہ اس کردار کی عظمت ایسی تھی، اس کی خوشبو ایسی تھی جو بھی سونگتا گرویدا ہو جاتا۔ آپ کے قید خانے میں موجود دربان اور جلاد آپ کے محب بن گئے۔ دوسرے قید خانے میں رکھا گیا، ایسا ہوا۔ تیسرے قید خانے میں رکھا گیا، فاحشہ عورت کو لایا گیا، وہ فاحشہ عورت بھی آپ کی خوشبو کی اسیر ہوئی اور ایمان اور ولایت کے ساتھ وہ صاحب عبادت بنی، یہاں تک کہ اللہ نے اس کو شہادت نصیب کی۔ یہاں تک کہ سندی نامی قسی القلب، شقی القلب انسان کے پاس آپ کو یہ کہہ کر رکھا گیا کہ اس کے بعد اور کسی جگہ ہم انہیں نہیں بھیج سکتے، لہٰذا یہیں پر ہی ان کا کام تمام کرنا ہے۔ روایت کہتی ہے کہ امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کو سندی کے جس قید خانے میں رکھا گیا وہاں پر انسان کے لیے کھڑا ہونا محال، سوائے رکوع کے اس سے زیادہ کوئی اپنا قد بلند نہیں کر سکتا تھا۔ رکوع کسی کیفیت میں زیادہ سے زیادہ انسان کھڑا ہو سکتا تھا۔ زمین جس کے اندر اتنے گڈھے کھود دیے گئے تھے کہ کوئی انسان وہاں لیٹ نہ سکتا تھا، وقت میں دن میں دو وقت مختصر سی غذا آپ کو دی جاتی۔ لکھنے والوں نے یہ لکھا کہ اس قید خانے کی کھڑکی سے جب دیکھا گیا تو سوائے ایک خالی چادر کے کچھ نظر نہ آتا۔ جب پوچھا گیا کہ یہ چادر کس کی ہے، یہ چادر کیا پڑی ہے، تو بتایا گیا کہ یہ امام باب الحوائج ہیں جو 14 سال سے ایک قید خانے سے دوسرے قید خانے، ایک تکلیف سے دوسری تکلیف، اور یہاں تک کہ آپ کی ضعف کا یہ عالم ہو گیا ہے۔